لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سيرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بصرے میں داخلہ اور عثمان بن حنیف سے جنگ آج ڈسکس کریں گے. جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لشکر جو ہے وہ سیدھی راہ چھوڑ کر آگے بڑھتا رہا حتیٰ کہ بصرہ کے میدانوں میں پہنچ گیا. یہاں پہنچ کر ان کی ملاقات عمیر بن عبداللہ التمیمی سے ہوئی. اس نے عرض کیا، یا ام المؤمنین، میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ آپ آگے تشریف نہ لے جائیں بلکہ ان لوگوں میں سے کسی کو آگے روانہ فرما دے جو وہاں کے لوگوں کو سمجھا بجھا سکے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم نیک آدمی معلوم ہوتے ہو، لہذا تم ہی کوئی مشورہ دو. عمیر کہتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ ابن عامر کو آگے بھیج دیجئے، کیونکہ بصرہ میں ان کی زمینیں بھی ہیں اور ان کے مکانات بھی ہیں، اور وہ آپ کے پہنچنے سے قبل ان لوگوں سے ملاقات کریں گے اور آپ جو بات کہنا چاہتی ہیں وہ اہل بصرہ تک پہنچائیں گے. حضرت عائشہ نے ابن عامر کو آگے روانہ فرمایا. جب وہ بصرہ پہنچے تو لوگ ان کے آس پاس آ کر جمع ہونے لگے. حضرت عائشہ نے بصرہ کے مشہور اور بااثر آدمیوں کے نام خطوط بھی روانہ کیے، جن میں احنف ابن قیس اور صبرہ بن شیمان وغیرہ داخل تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھ کر حفیر میں ٹھہر گئیں اور جواب کا انتظار کرتی رہیں. جب اہل بصرہ کو ان حالات کا علم ہوا تو عثمان بن حنیف نے عمران بن حسین اور ابو الاسود الدیلی ان دونوں کو قاصد بنا کر حضرت عائشہ کی خدمت میں روانہ کیا. عمران بن حسین کا تعلق عوام سے تھا اور ابو الاسود حضرت علی کے مخصوص آدمیوں میں سے تھے. عثمان بن حنیف نے ان سے کہا کہ تم بی بی عائشہ کی خدمت میں حاضر ہو اور ان سے تمام تفصیلات پتہ کرو. تو یہ دونوں بی بی عائشہ کے پاس پہنچے اور حاضر ہونے کی اجازت طلب کی. اجازت ملنے کے بعد یہ اندر گئے اور حضرت عائشہ کو سلام کیا اور عرض کیا کہ ہمیں ہمارے امیر نے آپ کے پاس اس لیے روانہ کیا ہے تاکہ ہم یہ معلوم کریں کہ آپ کی یہاں تشریف آوری کی کیا وجہ ہے. حضرت عائشہ نے فرمایا، مجھ جیسی عورت کسی مخفی کام کے لیے سفر نہیں کر سکتی اور نہ اولاد سے کوئی بات چھپائی جا سکتی ہے. بات یہ کہ مختلف علاقوں کے شور مچانے والوں اور قبائل کے جھگڑالو لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حرم میں قتل و قتال کیا اور اس میں فتنے اٹھائے اور بدعتیں ایجاد کی اور فتنہ گروں کو حرم رسول میں پناہ دی. اس طرح اللہ اور اس کے رسول کی لعنت کے مستحق ہیں اور بلا جرم مسلمانوں کے امام کو قتل کیا. اس طرح انہوں نے ایک حرام خون کو حلال سمجھ کر بہایا اور وہ مال لوٹ لیا جس کا لینا حرام تھا اور بلد حرم اور ماہ حرام کی حرمت کا بھی پاس نہ کیا، لوگوں کی آبرو ریزی کی اور انہیں جسمانی تکلیف پہنچائی اور ان لوگوں کے شہر اور مکانات میں آ کر ٹھہر گئے جنہیں ان کا ٹھہرنا گوارا نہ تھا. ان لوگوں نے سوائے نقصان اور تکلیف کے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، نہ ان کے دلوں میں خدا کا خوف ہے. جن لوگوں کے پاس یہ جا کر ٹھہرے ان میں اتنی قدرت نہیں کہ انہیں روک سکے، کیونکہ انہیں خود اپنی جانوں کا خوف ہے. میں نے اس لیے سفر کیا ہے تاکہ تمام مسلمانوں کو یہ بتا دوں کہ یہ جماعت کس قسم کے لوگوں پر مشتمل ہے اور عوام ان کے باعث کسی مصیبت میں مبتلا ہے اور اب ان کا اصلاح پانا ممکن نہیں. اس کے بعد حضرت عائشہ نے یہ آیت تلاوت فرمائی جو کہ لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقتنا ومعروف اصلاح بین الناس. ان کی اکثر سرگوشیوں میں کوئی بھلائی نہیں سوائے اس کے کہ یہ سرگوشی صدقے کا حکم دے یا لوگوں کی اصلاح کرے. ہم اس اصلاح کی خاطر میدان میں نکلے ہیں جس کا اللہ عز و جل اور رسول اللہ نے ہر چھوٹے بڑے اور مرد اور عورت کو حکم فرمایا ہے. ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیں اور اس کی حفاظت کریں اور برائی سے لوگوں کو روکیں اور دنیا سے برائی کو مٹا دیں. حضرت عمران بن حسین حضرت عائشہ سے گفتگو کر کے حضرت طلحہ کے پاس پہنچے اور ان سے ان کی آمد کی وجہ دریافت کی. حضرت طلحہ نے فرمایا کہ ہم حضرت عثمان کے خون کا مطالبہ کرنے آئے ہیں. قاصدین نے فرمایا کہ کیا آپ حضرت علی کی بیعت نہیں کر چکے ہیں؟ تو حضرت طلحہ نے کہا، ہاں، لیکن اس صورت میں کہ تلوار ہماری گردن پر رکھی ہوئی تھی اور حضرت علی سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے اور نہ میں علی کی بیعت توڑنا چاہتا ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ہمارے اور قاتلوں کے درمیان حائل نہ ہوں. اس کے بعد یہ دونوں قاصد لوٹ کر حضرت عائشہ کے پاس آئے اور ان سے رخصت طلب کی. حضرت عائشہ نے عمران بن حسین کو رخصت کیا اور ابو الاسود سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے ابو الاسود، تو اپنے آپ کو اس بات سے بچانا کہ کہیں تیری خواہشات تجھے دوزخ میں نہ دھکیل دیں. ان قاصدوں نے ان دونوں نے کوچ کیا اور منادی نے ان کی واپسی کا اعلان کیا. جب یہ دونوں عثمان ابن حنیف کے پاس پہنچے تو ابو الاسود نے بولنے میں عمران سے پہل کی اور عثمان سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ اے حنیف کے بیٹے، جب تو یہاں آ گیا ہے تو اب میدان میں نکل اور لوگوں کو نیزوں کی انیوں پر رکھ لے، ان سے جنگ کر اور ثابت قدم رہ اور اپنی آستینیں چڑھا کر اچھی طرح مزہ چکھا دے.
یہ سن کر اس عثمان بن حنیف نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور فرمایا قسم ہے کعبے کے پروردگار کی، اب اسلام کی چکی چل چکی ہے، اب دیکھیے کہ چکی کا کون سا پارٹ گرتا ہے۔ حضرت عمران نے فرمایا خدا کی قسم اب تمہیں یہ جنگ ایک زبردست عذاب میں مبتلا کر دے گی، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اگر کوئی تم میں سے بچ بھی گیا تب بھی بہت سے کام اس جنگ کے مساوی نہ ہو سکیں گے۔ عثمان بن حنیف نے کہا تو پھر آپ ہی فرمائیے، آپ کوئی مشورہ دیجئے۔ تو عمران بن حسین نے کہا میں تو گھر جا کر بیٹھ رہا ہوں، تم بھی اپنے گھر میں جا کر بیٹھ جاؤ۔ عثمان بن حنیف نے کہا جب تک امیر المومنین حضرت علی یہاں نہ پہنچ جائیں میں انہیں ہرگز شہر میں داخل نہ ہونے دوں گا۔ عمران بن حسین کہتے ہیں اصل فیصلہ اللہ ہی کا ہے، اور وہ جو ارادہ کرتا ہے وہی ہو کر رہتا ہے۔ اس کے بعد حضرت عمران بن حسین اپنے گھر جا کر بیٹھ گئے اور عثمان بن حنیف مقابلے کی تیاری میں مصروف ہو گئے۔ ہشام بن عامر عثمان کے پاس گئے اور انہیں مشورہ دیا کہ اے عثمان، اب یہ جھگڑا اسی طرح چلتا رہے گا جس کا یہ نتیجہ ہوگا کہ تم خود بھی مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ یہ ایک ایسا زخم ہے جو کبھی بھر نہیں سکتا، اور ایسا اختلاف ہے جو کبھی ختم نہیں ہو سکتا، لہذا تم حضرت علی کا حکم آنے تک خاموشی اختیار کرو اور ان لوگوں سے جھگڑا مت مول لو۔ لیکن عثمان بن حنیف نے ہشام کی رائے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ عثمان کے نے لوگوں میں اعلان کرایا کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لوگ ہتھیار پہن کر جامع مسجد میں جمع ہو گئے۔ عثمان نے دھوکے سے کام لینا چاہا، لوگ اس بات کے منتظر تھے کہ عثمان کا کیا ارادہ ہے، اس لیے انہیں تو تیاری کا حکم دیا۔ اور ایک شخص کو جو بنو قیس سے تعلق رکھتا تھا اپنے پاس بلایا، یہ شخص کوفے کا رہنے والا تھا اور انتہائی دھوکے باز تھا۔ عثمان نے اسے کچھ سمجھایا بجھایا، یہ عثمان کے اشارے پر تقریر کرنے کھڑا ہوا اور بولا اے لوگوں، میں قیس بن العقدیت الحمسی ہوں، یہ جماعت جو تمہارے پاس آئی ہے اگر اس غرض سے آئی ہے کہ انہیں اپنی جانوں کا خوف تھا اور وہ تمہاری پناہ لینا چاہتے تھے، تو یہ خود ایسے مقام سے آئی ہے جہاں پرندے بھی مامون ہیں، اور اگر یہ جماعت حضرت عثمان کے خون کا انتقام لینے آئی ہے تو ہم لوگ نے عثمان کو قتل نہیں کیا، تم لوگ اس معاملے میں میری اطاعت کرو اور ان لوگوں کو جہاں سے آئے ہیں وہیں واپس لوٹا دو۔ یہ تقریر سن کر اسود بن سریع السعدی کھڑا ہوا اور کہنے لگا کیا ان لوگوں نے خیال کیا کہ ہم نے عثمان کو قتل کیا ہے، حالانکہ تمہارا یہ کہنا قطعاً غلط ہے، وہ تمہارے پاس گھبرائے ہوئے اس لیے آئے ہیں تاکہ قاتلین عثمان کے مقابلے میں ہم سے امداد طلب کریں، اور اسی طرح وہ اور لوگوں کے پاس بھی جا رہے ہیں تاکہ ان سے بھی مدد طلب کریں۔ اگر واقعتاً ان لوگوں کو جیسا کہ تمہارا گمان ہے ان کے شہروں سے نکال دیا گیا ہے، تو اب ان کے لیے وہ کون سی رکاوٹ ہے جس کے باعث وہ دوسروں کو ان کے شہروں سے نہ نکال لیں گے؟ اس پر لوگوں نے ایک شور مچا دیا، اور حضرت عثمان بن حنیف سمجھ گئے کہ بصرہ میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کھل کر حضرت عائشہ اور ان کے لشکر کی امداد کریں گے۔ اس سے عثمان کا دل ٹوٹ گیا۔ حضرت عائشہ اور ان کے ساتھی آگے بڑھ کر مربت پہنچے اور بالائی جانب سے مربت میں داخل ہو گئے اور وہاں ڈیرے ڈال دیے۔ عثمان بھی اپنے ساتھیوں کو لے کر ان کے مقابلے میں جا کھڑے ہوئے، اور اہل بصرہ میں سے جو لوگ حضرت عائشہ کے ساتھ شریک ہونا چاہتے تھے وہ ان کے لشکر میں چلے گئے۔ اس طرح دونوں فریق مربت میں صف آرا ہو گئے اور ایک دوسرے کو جوش دلانے لگے، حتیٰ کہ دونوں فریق غصے سے بے قابو ہو گئے۔ حضرت طلحہ مربت کے دائیں جانب کھڑے ہوئے تھے اور ان کے پہلو میں حضرت زبیر، اور عثمان بن حنیف مربت کی بائیں جانب کھڑے تھے۔ وہ تقریر کے لیے آگے بڑھے، لوگوں نے ایک دوسرے کو خاموش کیا۔ حضرت طلحہ نے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور ان کی فضیلت کا ذکر کیا اور بتایا کہ مدینہ رسول کی کس طرح بے حرمتی ہوئی ہے اور کس طرح وہاں خون بہایا گیا ہے جس کا بہانہ حرام ہے۔ تو حضرت طلحہ نے وہ تمام مظالم بیان کیے جو حضرت عثمان پر کیے گئے، پھر لوگوں کو ان کے خون کا مطالبہ طلب کرنے کی دعوت دی اور فرمایا اس قصاص میں اللہ کے دین اور اس کے حکم کی عزت ہے، کیونکہ مظلوم خلیفہ کے خون کا قصاص طلب کرنا اللہ کے احکام میں سے ایک حکم ہے، اگر تم قصاص طلب کرو گے تو صحیح راہ پر چلو گے اور تمہاری خلافت تمہارے ہاتھ میں آ جائے گی، اور اگر تم اس قصاص کو چھوڑ دو گے تو نہ تو کوئی حکومت قائم رہ سکتی ہے اور نہ کوئی نظام چل سکتا ہے۔ اسی قسم کی تقریر حضرت زبیر نے بھی کی۔ ان کی تقاریر پر دائیں جانب کے لوگ بولے کہ آپ دونوں نے جو کچھ فرمایا ہے وہ حق بجانب ہے، صحیح ہے، درست ہے، اور آپ نے ہمیں حق بات کا حکم دیا ہے۔ بائیں جانب کے لوگ بولے انہوں نے نہایت غلط بات کہی ہے اور غداری کی ہے اور لوگوں کو برائی کا حکم دیا ہے۔ ان دونوں نے پہلے تو حضرت علی کی بیعت کر لی اور آج یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر ایک شور مچ گیا اور لوگوں میں ایک ہیجان پیدا ہو۔ اس کے بعد حضرت عائشہ نے تقریر شروع فرمائی۔ حضرت عائشہ کی آواز نہایت بلند تھی، جیسی ایک صاحب جلال عورت کی ہونی چاہیے۔ انہوں نے اللہ عز و جل کی حمد و ثنا بیان کر کے فرمایا لوگوں، حضرت عثمان پر تہمات لگاتے تھے اور ان کے عاملوں کو مجرم گردانتے تھے، یہ لوگ ہمارے پاس مدینے آتے اور عمال کے حالات بیان کر کے ہم سے مشورہ طلب کرتے۔ ان کی ظاہری گفتگو سے یہ محسوس ہوتا تھا کہ اصلاح کے طلبگار اور نیکوکار ہیں، لیکن جب ہم حالات کی چھانبین کرتے تو ہمیں عثمان نہایت متقی اور ان الزامات سے بری نظر آتے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کی شکایات جو ان کی شکایات کرتے تھے وہ تقوی سے
خالی تھے، وہ فاجر تھے، کذاب تھے، ان کا ظاہر کچھ تھا، باطن کچھ تھا۔ ان لوگوں نے جب اس طرح دھوکہ اور فریب سے قوت مہیا کر لی تو مدینہ پہنچ کر حضرت عثمان کو ان کے گھر میں محصور کر کے ان کو شہید کر دیا اور ایک حرام خون کو حلال کیا، اس مال کو لوٹانا جس کا لینا حرام تھا، اور بلا جرم اور بلا وجہ مدینہ الرسول کی بے حرمتی کی۔ وہ جس شے کے طلبگار ہیں وہ تمہارے لیے مناسب نہیں، تمہیں چاہیے کہ عثمان کے قاتلوں سے قصاص لو اور اللہ کے حکم کو قائم کرو۔ اللہ عز و جل کا ارشاد ہے، کیا آپ ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جنہیں کتاب دی گئی تھی کہ جب بھی انہیں کتاب اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ کتاب اللہ کے مطابق ان کا فیصلہ کیا جائے تو ان میں سے ایک جماعت منہ پھیر کر اور اعراض کر کے چل جاتی ہے؟ تو اس تقریر کا اثر یہ ہوا کہ عثمان بن حنیف کے ساتھیوں میں پھوٹ پڑ گئے اور ان میں سے ایک جماعت بولی، خدا کی قسم آپ نے سچ فرمایا اور نیک کام کا حکم دیا، اور دوسری جماعت بولی کہ عثمان تم جھوٹ بولتے ہو۔ عثمان بن حنیف کی جماعت میں جب یہ پھوٹ پڑ گئی اور ایک شور مچ گیا اور لوگ ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے تو حضرت عائشہ نے جب یہ صورتحال دیکھی تو اپنے ساتھیوں کو لے کر میمنہ سے ہٹ گئیں اور اس میدان میں جا کر ٹھہری جہاں چمڑا صاف کرنے والے رہتے تھے۔ حضرت عثمان بن حنیف کے ساتھیوں میں زبردست اختلاف پیدا ہو گیا اور آپس میں دھینگا مشتی ہونے لگی۔ بعض لوگ حضرت عثمان بن حنیف کا ہاتھ کا ساتھ چھوڑ کر بی بی عائشہ سے مل گئے اور بعض اس گلی کے نکڑ پر عثمان کے ساتھ جمے رہے جو مسجد کو جاتی تھی۔ عثمان اپنے ساتھیوں کو لے کر اس گلی کے نکڑ پر آ گئے جو محلہ ہے دباغین سے مسجد کو جاتی تھی۔ تو دباغ جو ہے عربی زبان میں، وہ دباغین جو کہتے ہیں وہ چمڑے والوں کو کہتے ہیں، دباغین تو ان کی جمع ہے، اور چمڑے والا ہوگا تو دباغ ہوگا، ایک ہوگا، ایک سے زیادہ ہوں گے تو دباغین ہوں گے۔ بہرحال اور لشکر عائشہ کے مقابل میں آ کر یہ کھڑے ہو گئے اور راستہ روک لیا۔ عمران بن حسین اور ابو الاسود دائلی جب عثمان بن حنیف کے پاس سے چلے گئے تو حکیم بن جبلہ گھوڑے پر سوار آگے بڑھا اور اس نے جنگ شروع کر دی۔ حضرت عائشہ کے ساتھیوں نے بھی اپنے نیزے تان لیے، لیکن وہ یہ سوچ کر اپنی جگہ ٹھہرے رہے کہ شاید دشمن جنگ سے رک جائے، لیکن حکیم نے جنگ بند رکھی اور آگے بڑھتا رہا۔ حضرت عائشہ کے ساتھی ان سب کے لیے کافی تھے، لیکن ابھی تک وہ صرف اپنی مدافعت کر رہے تھے، اور حکیم چاروں طرف سے اپنا گھوڑا بڑھا رہا تھا اور ان پر بڑھ بڑھ کر حملے کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ یہ قریش ہیں، انہیں آج بزدل بنا کر لوٹا دو۔ عثمان کے بقیہ ساتھیوں نے بھی گلی کے نکڑ پر جنگ شروع کر دی۔ ان گھروں میں جو شریف لوگ آباد تھے، خواہ ان کا تعلق کسی فریق سے کیوں نہ ہو، وہ جنگ سے بچنا چاہتے تھے۔ کچھ دیر بعد عثمان کے بقیہ ساتھیوں نے بھی لشکر عائشہ پر پتھر پھینکنے شروع کر دیے۔ حضرت عائشہ نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ وہ داہنی طرف سے بڑھ جائیں، ان کا مقصد جنگ سے بچنا تھا۔ یہ لوگ داہنی طرف بڑھ کر مقبرہ بنو مازن پہنچ گئے، وہاں کچھ دیر ٹھہرے، لیکن دشمن کا لشکر وہاں پر بھی آ گیا اور حملے کرنے شروع کر دیے۔ کچھ دیر بعد رات شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے عثمان بن حنیف محل میں چلے گئے اور ان کے ساتھی اپنے اپنے قبیلوں میں لوٹ گئے۔ بنو عثمان بن مالک بن عمر بن تمیم میں سے ایک شخص جس کا نام ابو الجرباء تھا، حضرت عائشہ، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کے پاس آیا۔ اس نے انہیں مخالفین کے گھروں کے پتے بتا دیے۔ حضرت عائشہ وغیرہ نے اس سے مشورہ طلب کیا اور اس کی رائے پر چلنے کا ارادہ کیا۔ وہ انہیں بنو مازن کے مقبرے سے لے کر آگے بڑھا، وہ اور جبانہ کی جانب بصرے کی بلندی پر پہنچ گیا، پھر زابوقہ سے ہوتا ہوا مقبرہ بنی حسن پر آیا۔ اس کا ایک حصہ بیت المال سے ملا ہوا تھا۔ مخالف سب خواب غفلت میں مدہوش تھے اور یہ آگے بڑھ رہے تھے۔ جب صبح ہوئی تو یہ لوگ بیت المال کے صحن میں ڈیرہ زن تھے۔ صبح ہوئی تو عثمان بن حنیف نے لوگوں کو پکارنا شروع کیا اور حکیم بن جملہ بھی بڑبڑانے لگا، اس کے ہاتھ میں نیزہ تھا۔ بنو عبد القیس کے ایک شخص نے اس حکیم سے کہا، وہ کون شخص ہے جو گالیاں دے رہا تھا اور جسے تو گالیاں سکھا رہا تھا؟ میں نے یہ سب باتیں اپنے کانوں سے سنی ہیں۔ حکیم کہتا ہے، وہ شخص بی بی عائشہ کو گالیاں دے رہا تھا۔ تو اس شخص نے کہا، اے خبیثہ کے بیٹے، تو ام المومنین کے شان میں اس قسم کی گستاخی کرتا ہے؟ یہ سن کر حکیم نے اس شخص کے سینے پر نیزہ مارا اور اسے قتل کر دیا۔ اس کے بعد اس حکیم کے پاس سے ایک عورت گزری اور یہ بدستور حضرت عائشہ کو گالیاں دے رہا تھا۔ اس عورت نے کسی سے سوال کیا کہ یہ کسے گالیاں دے رہا ہے؟ اس نے جواب دیا، بی بی عائشہ کو۔ یہ سن کر اس عورت نے حکیم سے کہا کہ اے خبیص عورت کے بیٹے، تو ام المومنین کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ حکیم نے سن کر اس عورت کو بھی مار ڈالا۔ پھر حکیم آگے بڑھا اور اس کے اور ساتھی بھی جمع ہو گئے اور بیت المال کے سامنے جنگ شروع ہو گئی، اور سورج نے
نکلنے کے وقت سے شروع ہو کر زوال تک نہایت شدت سے جنگ جاری رہی۔ عثمان بن حنیف کے کافی ساتھی مارے گئے اور دونوں فریق کے کافی لوگ زخمی ہو گئے۔ حضرت عائشہ کے منادی جنگ بند کرنے کا اعلان کر رہے تھے، لیکن کسی نے ان کا اعلان نہیں سنا اور انہوں نے مخالفین کو اچھی طرح ڈھیر کر کے رکھ دیا۔ جب عثمان کے ساتھیوں کی قوت ٹوٹ گئی تو انہوں نے صلح کے لیے پکارنا شروع کر دیا، جو ان لوگوں نے قبول کیا۔ آپس میں جنگ بندی ہو گئی اور باہم یہ عہد نامہ لکھا گیا کہ مدینہ ایک قاصد روانہ کیا جائے اور جب تک قاصد واپس نہ آ جائے جنگ بند رہے گی۔ قاصد مدینہ پہنچ کر یہ معلوم کرے کہ آیا زبیر اور طلحہ نے خوشی سے علی کی بیعت کی یا زبردستی بیعت لی۔ اگر طلحہ اور زبیر نے زبردستی بیعت لی ہے تو عثمان بن حنیف ان دونوں کے لیے بصرہ خالی کر دیں گے، اور اگر ان دونوں نے خوشی سے بیعت کی ہے تو یہ دونوں بصرہ چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ تو عہد نامے میں یہ عبارت لکھی گئی کہ یہ وہ تحریر ہے جس پر طلحہ اور زبیر اور ان کے تمام مسلمان ساتھیوں نے اور عثمان بن حنیف اور ان کے تمام ساتھیوں نے صلح کی ہے۔ جس مدت تک کے لیے صلح ہوئی ہے اس وقت تک کہ عثمان کے قبضے میں جو حصہ ہے اس پر عثمان قابض رہیں گے، اور جس حصے پر طلحہ اور زبیر کا قبضہ ہے وہ اس پر قابض رہیں گے، جب تک دونوں فریقوں کے قاصد کعب بن ثور مدینے سے واپس نہ آ جائیں، اور دونوں فریق میں سے کسی شخص کو مسجد، بازار، راستے یا کسی مخفی مقام پر کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا تا وقت کہ کعب بن ثور واپس نہ آ جائیں۔ اگر وہ یہ خبر لاتے ہیں کہ لوگوں نے طلحہ اور زبیر کو بیعت پر مجبور کیا تو بصرے کی حکومت ان دونوں کی ہوگی، اور عثمان کو اختیار ہوگا خواہ وہ شہر چھوڑ کر اپنی جماعت کے پاس چلے جائیں یا طلحہ اور زبیر کے ساتھ یہیں شامل ہو جائیں۔ اور اگر کعب یہ جواب لاتے ہیں کہ طلحہ اور زبیر نے خوشی سے بیعت کی تو بصرے کی حکومت عثمان کے قبضے میں رہے گی، اور طلحہ اور زبیر کو اختیار ہوگا کہ خواہ وہ علی کی اطاعت پر قائم رہیں یا بصرہ چھوڑ کر اپنی جماعت کے پاس چلے جائیں، اور بصرے کے تمام مسلمان اس شخص کے ساتھ ہوں گے جو کامیاب ہوگا۔ تو کعب بصرہ سے چل کر مدینہ آئے، لوگوں نے ان سے آمد کی وجہ پوچھی، سب کو جمع کیا، تمام تفصیلات جمع کی۔ یہ مدینہ جمعے کے روز پہنچے تھے۔ کعب نے کھڑے ہو کر سوال کیا کہ یا اہل المدینہ، اے مدینہ کے لوگوں، میں اہل بصرہ کی جانب سے تمہارے پاس بطور قاصد آیا ہوں اور یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ طلحہ اور زبیر نے حضرت علی کی بیعت مجبوراً کی ہے یا برضا کی ہے؟ تو تمام قوم میں سے کسی نے بھی کوئی جواب نہ دیا، صرف اسامہ بن زید کھڑے ہوئے اور فرمایا، دونوں سے زبردستی بیعت لی گئی ہے۔ یہ سن کر تمام نے انہیں مارنے کا حکم دیا، اور سہل بن حنیف اور ان کے ساتھی انہیں مارنے کے لیے جھپٹے۔ حضرت صہیب بن سنان اور حضرت ابو ایوب بن زید رسول اللہ کے چند صحابہ کے ساتھ انہیں بچانے کے لیے آگے بڑھے، اور حضرت محمد بن مسلمہ نے جب یہ دیکھا کہ حضرت اسامہ کی جان کا خطرہ ہے تو انہوں نے فرمایا، خدا کی قسم ان دونوں سے زبردستی بیعت لی گئی ہے۔ یہ سن کر لوگ اسامہ کو چھوڑ کر علیحدہ ہو گئے۔ حضرت صہیب نے حضرت اسامہ کا ہاتھ پکڑا اور انہیں اپنے گھر لے گئے، اور ان سے فرمایا، اے اسامہ، کیا تم نہیں جانتے کہ ام عامر ایک احمق عورت ہے؟ کیا تم ہماری طرح خاموش نہیں رہ سکتے تھے؟ حضرت اسامہ نے فرمایا، خدا کی قسم یہ نہیں ہو سکتا، میں نتائج کو دیکھ رہا تھا جہاں یہ خلافت ہمیں پہنچا رہی ہے، اور تم بھی دیکھ رہے ہو کہ ہم ایک زبردست مصیبت میں مبتلا ہے۔ کعب مدینے سے واپس لوٹے، اور اس دوران میں طلحہ اور زبیر مکمل تیاریاں کر چکے تھے اور انہیں جن جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ مہیا کر چکے تھے۔ جب کعب بصرہ پہنچے تو محمد بن طلحہ اس وقت عثمان بن حنیف کے قریب کھڑے تھے۔ یہ محمد بن طلحہ حضرت طلحہ کے بیٹے تھے اور نوافل بہت پڑھتے تھے۔ بصرے کے جاٹوں اور کاشتکاروں کو یہ اندیشہ ہوا کہ کہیں ہمارے خلاف کوئی خبر نہ لائے ہو، انہوں نے راہ ہی میں اسے سمجھا بجھا کر پہلے عثمان کے پاس لے گئے اور انہیں طلحہ اور زبیر کے پاس جانے نہیں دیا۔ حضرت علی کو جب ان حالات کا علم ہوا اور اہل مدینہ کا طرز عمل معلوم ہوا تو انہوں نے فوراً عثمان بن حنیف کو ایک خط تحریر کیا۔ اس میں لکھا کہ خدا کی قسم، ان دونوں کو کسی فرقہ بندی پر مجبور نہیں کیا گیا تھا، بلکہ جماعت کی وحدت کو برقرار رکھنے کے لیے مجبور کیا گیا تھا، اور ایک نیک کام کی خاطر زبردستی کی گئی تھی۔ اگر یہ دونوں بیعت توڑنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اور اگر وہ کسی اور شے کے طلبگار ہیں تو ہم اس پر غور و فکر کریں گے۔ ادھر یہ حضرت عثمان بن حنیف کے پاس پہنچا، ادھر مدینے سے کعب پہنچے۔ حامیہ نے عائشہ نے عثمان بن حنیف کے پاس کہلا بھیجا کہ تم حسب وعدہ بصرہ خالی کر دو۔ انہوں نے حضرت علی کے خط کو پیش کر کے کہا کہ یہ تو معاملہ ہی جدا گانا ہے جس کا فیصلے سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ حضرت طلحہ اور زبیر نے ایک رات اپنے تمام آدمیوں کو جمع کیا۔ اس رات سخت سردی پڑ رہی تھی اور زبردست آندھی چل رہی تھی، جس کی وجہ سے تاریکی بھی بے پناہ چھائی ہوئی تھی اور ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ یہ دونوں لشکر لیے ہوئے
عشاء کی نماز کے وقت مسجد پہنچے، یہ لوگ عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھتے تھے۔ عثمان بن حنیف آگے بڑھے لیکن زبیر اور طلحہ نے عبد الرحمن بن عتاب کو آگے بڑھا دیا اور اس پر جاٹوں اور کاشتکاروں نے ہتھیار اٹھا لیے اور لشکر عائشہ کا مقابلہ شروع کر دیا۔ انہوں نے بھی جنگ چھیڑ دی اور کافی دیر تک مسجد میں جنگ ہوتی رہی۔ عائشہ کے ساتھیوں نے عثمان کے بہت سے آدمیوں کو گرفتار کر لیا اور 40 آدمیوں کو قتل بھی کر دیا، اور طلحہ اور زبیر نے کچھ لوگوں کو عثمان کے پاس بھیجا کہ انہیں ہمارے پاس بلا کر لاؤ۔ جب عثمان ان کے پاس پہنچے تو لوگوں نے انہیں خوب لاتوں سے روندا اور ان کے چہرے کے تمام بال اکھاڑ ڈالے۔ یہ طرز عمل حضرت زبیر اور طلحہ کو بہت ناگوار گزرا اور عثمان کو حضرت عائشہ کے پاس روانہ کیا اور ان کی رائے معلوم کرائی۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، انہیں چھوڑ دو، یہ جہاں چاہیں جا سکتے ہیں، ان کا راستہ مت روکو۔ لشکر عائشہ نے قصر کے دربانوں کو بھی نکال دیا جو عثمان کی حفاظت کے لیے پہرا دیا کرتے تھے۔ 40 آدمیوں کی دن میں ڈیوٹی تھی اور 40 کی رات کو۔ حضرت عبد الرحمن بن عتاب نے عشاء اور صبح کی نماز پڑھائی۔ حضرت عائشہ اور طلحہ اور زبیر کے درمیان ایک قاصد پیغام بری کی خدمت انجام دے رہا تھا، وہ حضرت عائشہ کے پاس ان دونوں کا پیغام پہنچاتا اور پھر جواب لے کر ان دونوں کے پاس جاتا۔ جب طلحہ اور زبیر کو یہ علم ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ذی قار پہنچ چکے ہیں تو وہ بصرہ واپس لوٹ گئے۔ راہ میں حضرت عائشہ نے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنی تو دریافت کیا کہ یہ کون سا چشمہ ہے، تو انہیں لوگوں نے جواب دیا، یہ حواب کا چشمہ ہے۔ یہ سن کر بی بی عائشہ نے انا للہ پڑھی اور فرمایا، یہ تو وہی معاملہ ہے جو میں نے اللہ کے رسول سے سنا تھا۔ آپ کے پاس کچھ عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں، آپ نے فرمایا، شاید تم میں سے ایک عورت ایسی ہو جس پر حوائب کے کتے بھونکیں گے۔ اس کے بعد حضرت عائشہ نے واپس لوٹنے کا ارادہ کیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر حضرت عائشہ کے پاس آئے اور عرض کیا، جو شخص کہتا ہے کہ یہ حوائب کا چشمہ ہے وہ جھوٹ بولتا ہے۔ الغرض حضرت عائشہ آگے بڑھ کر بصرہ پہنچ گئیں، وہاں عثمان بن حنیف امیر تھے۔ تو میں ذرا پیچھے جا کر اس واقعے کو انکلوڈ کر رہا ہوں، یہ جو حوائب والا واقعہ تھا۔ حکیم کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کس قدر زبان درازی کی اس نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے معاملے میں۔ حضرت عائشہ نے حکم دیا، تم صرف ان لوگوں سے جنگ کرو، اپنی فوج کو حکم دیا کہ تم صرف ان لوگوں سے جنگ کرو جو تم سے جنگ کریں، اور یہ اعلان کر دو کہ جو شخص حضرت عثمان کے قتل سے تعلق نہیں رکھتا وہ ہمارے مقابلے سے ہٹ جائے، کیونکہ ہماری جنگ صرف قاتلین عثمان سے اور ہم کسی سے اور سے جنگ نہیں کریں گے اور نہ پہل کریں گے جنگ میں۔ حکیم نے جنگ شروع کر دی اور منادی کے اعلان کی کوئی پرواہ نہ کی۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر نے فرمایا، خدا کا شکر ہے کہ اس نے بصرے کے تمام قاتلین کو ہمارے سامنے جمع کر دیا ہے، اے اللہ ان میں سے کسی کو زندہ نہ چھوڑیے اور ان سے آج قصاص لے لیجیے اور انہیں قتل فرما دیجیے۔ تو حکیم کے ساتھیوں نے ان لوگوں سے جنگ شروع کر دی اور بہت سخت جنگ ہوئی۔ حکیم کے لشکر میں 4 سردار تھے، حکیم طلحہ کے مد مقابل تھا، زرہ زبیر کے مد مقابل تھا، ابن الحرش عبد الرحمن بن عتاب کے مقابلے میں، اور حرقوس بن زہیر عبد الرحمن بن الحارث بن ہشام کے مقابلے میں۔ طلحہ حکیم کے مقابلے پر نکلے اور اس کے ساتھ 300 آدمی تھے۔ حکیم نے تلوار چلانا شروع کی اور ساتھ رجز بھی پڑتا رہا۔ بہرحال حکیم نے اس روز ٹانگ کٹ جانے کے بعد ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر تقریر کی۔ اس وقت اس کی زبان پر کسی قسم کی لکنت نہ تھی اور اس کے چاروں طرف تلواریں چل رہی تھیں، اور کہہ رہا تھا، بات یہ ہے کہ ہم نے ان دونوں یعنی طلحہ اور زبیر کو پیچھے دھکیل دیا تھا، انہوں نے علی کی بیعت کی اور اس کی اطاعت کا دم بھرا، پھر یہ دونوں اس کے مخالف ہو گئے اور قصاص عثمان کا نام لے کر اس سے جنگ چھیڑ دی۔ اس طرح انہوں نے ہماری جماعت میں تفریق پیدا کر دی، حالانکہ ہم بہت سے گھروں کے مالک تھے، ہمارے بہت سے مددگار تھے، اللہ تو گواہ ہے کہ ان دونوں کی غرض عثمان کا قصاص نہیں۔ ایک منادی نے اس کا جواب دیا، اے خبیث، تجھ پر خدا کا عذاب نازل ہو، تو گھبرا گیا، حالانکہ تو نے اور تیرے ساتھیوں نے امام مظلوم کے خلاف تمام الزامات لگائے تھے، اور اس طرح تم نے مسلمانوں کی جماعت سے علیحدگی اختیار کی اور تم نے لوگوں کا خون بہا کر خوب دنیا حاصل کر لی۔ اب تم اللہ کے عذاب کا مزہ چکھو اور تم ان جہنمیوں کے پاس پہنچ جاؤ جہاں جانے کے تم مستحق ہو۔ تو بہرحال تو اس کی جو تقریر تھی اس کا جواب بھرپور دیا گیا کہ اصل میں فساد تو تمہارا لگایا ہوا تھا اور تمہارے جیسے لوگوں کا لگایا ہوا تھا، اس فساد کو ہی اصل فساد کہا جائے گا۔ بہرحال اس روز زریح اور اس کے ساتھی بھی قتل کیے گئے اور حرقوس بن زہیر اپنے ساتھیوں کی ایک جماعت کے ساتھ بھاگ گیا، ان لوگوں نے اپنی قوم میں جا کر پناہ لی۔
حضرت طلحہ اور زبیر نے بصرے میں اعلان کرایا کہ جن جن قبائل کے پاس وہ لوگ موجود ہیں جو عثمان کو شہید کرنے کے لیے مدینہ چڑھ کر گئے تھے، انہیں ہمارے پاس لے آؤ۔ لوگ ان قاتلین کو کتوں کی طرح گھسیٹ گھسیٹ کر لائے اور ان سب کو قتل کر دیا گیا، اور حرقوس بن زہیر کے علاوہ اہل بصرہ میں سے کوئی شخص ایسا نہیں بچا جس نے قتل عثمان میں حصہ لیا تھا۔ حرقوس بن زہیر بنو سعد خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اس لیے بنو سعد نے اسے بچا لیا۔ طلحہ اور زبیر نے بنو سعد کو اس بات پر سخت برا بھلا کہا اور ان کے لیے ایک مدت معین کر دی کہ اس دوران میں حرقوس کو حاضر کر دیں۔ بنو سعد کو یہ بات بہت ناگوار گزری، اس لیے کہ وہ سب عثمانی تھے، حتیٰ کہ انہوں نے یہ کہلا کر بھیج دیا کہ ہم اس جنگ سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں، اور جب بنو سعد مخالف ہو گئے تو ان کو دیکھی بنو عبد القیس بھی اپنے مقتولین کی وجہ سے بھڑک اٹھے، اور جس شخص پر بھی کوئی الزام تھا وہ بھاگ بھاگ کر علی کے پاس جانے لگا اور ان کی اطاعت کا دم بھرنے لگا۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر نے لوگوں کو احتیاط اور تنخواہیں تقسیم کرنے کا حکم دیا، اور جن لوگوں نے ان کی اطاعت کی تھی اور ان کی خاطر قربانیاں کی تھی ان کے مدارج بڑھائے۔ اس کے بعد بنو عبد القیس اور اکثر بنو بکر بن وائل مخالف میں کھڑے ہو گئے، انہوں نے بیت المال پر حملہ کیا۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کے لشکر نے ان کا بھرپور مقابلہ کیا اور ان کے بہت سے آدمی ختم کر دیے۔ بقیہ لوگ بصرے سے بھاگ کر حضرت علی کا ساتھ دینے کے لیے ان کے راستے میں جمع ہو گئے۔ طلحہ اور زبیر بصرے میں مقیم رہے، اور اب بصرے کے لوگوں میں حرقوس بن زہیر کے علاوہ کسی سے قصاص لینا باقی نہ رہا۔ طلحہ اور زبیر نے تمام واقعات اہل شام کو لکھ کر روانہ کیے اور تحریر کی کہ ہم قاتلین سے جنگ کرنے اور اللہ کے حکام کو نافذ کرنے کے لیے نکلے ہیں، حتیٰ کہ ہر شریف اور رذیل اور قلیل و کثیر سب پر اللہ کا حکم نافذ کیا جا سکے، اور تاکہ اللہ عز و جل ہمیں اصل احکام پر لوٹا دے۔ اس بات پر بصرے کے نیک اور شریف لوگوں نے ہماری بیعت کی، اور شریر اور جھگڑالو قسم کے لوگوں نے مخالفت اور ہمارے مقابلے پر ہتھیار اٹھائے۔ ان لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ ہم ام المومنین کی اطاعت کے لیے تیار ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ حق کا حکم دیں اور لوگوں کو حق پر چلنے کے لیے آمادہ کریں، تاکہ اللہ مسلمانوں کو دوبارہ سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان لوگوں کے سامنے ہر قسم کے دلائل پیش کیے گئے، اور جب کوئی حجت باقی نہ رہی تو امیر المومنین حضرت عثمان بن عفان کے قاتل ایک جگہ جمع ہو گئے اور اپنی پرانی روش اختیار کرتے ہوئے ہمارے مد مقابل آ گئے۔ ان میں سے حرقوس بن زہیر کے علاوہ کوئی شخص نہ بچا، اور انشاءاللہ ایک نہ ایک روز اللہ اسے بھی قید فرمائیں گے۔ یہ لوگ اسی طرح جہنم رسید ہو گئے جیسا کہ اللہ نے ان کا وصف بیان فرمایا تھا۔ ہم تمہیں اللہ کی قسم دیتے ہیں کہ جس طرح ہم نے ان قاتلین سے جنگ شروع کی ہے تم بھی ان سے اسی طرح جنگ کرو۔ ایک دن ہم اللہ عز و جل کے سامنے جائیں گے اور تم بھی اس کے سامنے جاؤ گے۔ ہم نے خدا تعالیٰ کے سامنے عرض عذر پیش کرنے کے لیے جو ہم پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ ہم نے پوری کر دی ہے۔ یہ خط سیار العجلی کے ہاتھ روانہ کیا گیا، اور اسی قسم کا ایک خط اور اہل کوفہ کے نام بھی روانہ کیا گیا۔ بنو عمر بن اسد میں سے ایک شخص جس کا نام مظفر بن معرد کو قاصد بنا کر بھیجا گیا، یہ خط اہل یمامہ کے نام لکھا گیا۔ حارث السدوسی کے ہاتھ اسے روانہ کیا گیا، اس وقت یمامہ کے عامل صبرہ بن عمر الغبری تھے۔ اسی طرح ایک خط اہل مدینہ کے نام لکھ کر ابن قدامہ القشیری کے ہاتھوں روانہ کیا گیا۔ حضرت عائشہ نے اہل کوفہ کے نام ایک خط تحریر فرمایا اور انہیں کے قاصدوں کے ہاتھ اسے روانہ کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور اسلام کا واسطہ دیتے ہوئے اور کتاب اللہ کے احکامات کو انہیں بتاتے ہوئے یہ کہا کہ اللہ سے ڈرو اور اس کے دین کو مضبوطی سے تھام لو اور اس کتاب پر چلو۔ ہم بصرہ پہنچے اور ان لوگوں کی اس کی دعوت دی کہ وہ دنیا میں اللہ کی کتاب اور اس کے احکامات کو نافذ کریں۔ نیک لوگوں نے اس بات کو قبول کیا، شر لوگوں نے ہمارے خلاف ہتھیار اٹھائے اور یہ دعویٰ کیا کہ تمہیں بھی عثمان کے پاس پہنچا دیں گے، اور ان تمام لوگوں سے پھر ہم نے قتال کیا۔ بہرحال اس کے بعد انہوں نے قرآن کی ایک آیت بھی اپنے خط میں شامل کی کہ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا، الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب اللہ لیحکم بینہم ثم یتولا فریق منہم وہم معرضون۔ تو کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب دی گئی تھی، جب انہیں کتاب اللہ کی دعوت دی جاتی ہے تاکہ اس کے مطابق ان میں فیصلہ کیا جائے تو ایک جماعت اس سے سرکشی اور اعراض کرتی ہے۔ بہرحال انہوں نے پورا لمبا چوڑا ایک تفصیلی خط جو ہے وہ اہل کوفہ کے نام لکھا، اور حضرت عائشہ نے نام بنام کوفے کے بہت سے آدمیوں کے نام خود تحریر فرمائے اور ایک ایک کو تفصیلات لکھی۔ تو حکیم بن جبلہ کی گردن بنو حدان کے ایک شخص نے اتاری تھی، اس شخص کا نام دراصل ضحیم تھا۔ حکیم کا مرنے کے بعد سر جھک گیا تھا اور اس کا چہرہ گردن کی طرف مڑ گیا تھا۔ ابن مسنہ کا یہ بیان ہے کہ جس حدانی نے حکیم کو قتل کیا تھا اس کا نام یزید بن الاسحم الحدانی تھا۔ بعد میں حکیم کی لاش یزید بن الاسحم اور کعب بن الاسحم کی لاشوں کے درمیان پڑی ہوئی ملی۔ جب حکیم بن جبلہ قتل کر دیا گیا تو لوگوں نے عثمان بن حنیف کو بھی قتل کرنے کا ارادہ کیا۔ انہوں نے فرمایا ویسے تو تمہیں اختیار ہے، لیکن تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میرا بھائی سہل مدینہ کا گورنر ہے، اگر تم مجھے قتل کر دو گے تو وہ ضرور اس کا بدلہ لے گا۔ تو لوگوں نے عثمان کو چھوڑ دیا۔
اسی طرح بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے زید بن سوہان کے نام بھی خط لکھا کہ اس میں آپ نے لکھا کہ خط عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین محبوبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے اس مخلص بیٹے زید بن سوہان کے نام، اے زید جب تمہارے پاس میرا خط پہنچے تو تم میرے پاس چلے آؤ اور اس کام میں میری مدد کرو، اگر تم میری مدد نہ کرو گے تو لوگ علی کے ہاتھوں ذلیل ہو جائیں گے۔ زید بن سوہان نے اس کا جواب یوں تحریر کیا، یہ خط زید بن سوہان کی جانب سے عائشہ صدیقہ بنت ابی بکر ام المؤمنین محبوبہ رسول اللہ کی جانب ہے، آپ اس کام کو چھوڑ کر اپنے گھر لوٹ جائیے ورنہ میں آپ سے سب سے پہلے مقابلہ کروں گا۔ زید بن سوہان فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ام المؤمنین پر رحم فرمائے کہ اللہ نے انہیں گھر میں بیٹھنے کا حکم دیا تھا اور ہمیں جنگ کرنے کا، لیکن انہوں نے اس حکم کو توڑ دیا جس کا انہیں حکم دیا گیا تھا، اور جو حکم ان کے لیے تھا وہ ہمیں دینا شروع کر دیا، اور جو حکم ہمارے لیے تھا اس پر ام المؤمنین نے عمل کرنا شروع کیا اور ہم نے اسے چھوڑ دیا۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں حضرت علی کے بصرے کی جانب کوچ کو ذکر کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔